إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: يقول تعالى: ومن لم يجد منكم طولا أي سعة وقدرة أن ينكح المحصنات المؤمنات أي الحرائر الأفائف المؤمنات. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کی اس آیت میں فرمایا کہ وَمَن لَمْ يَجِدْ مِنْكُمْ طَوْلًا جو نہ پائے طاقت، طول کا معنی سعتن و قدرتن، اس کے پاس اتنی پیسے نہیں، اتنی فراخی نہیں، اتنی طاقت نہیں کہ کسی حرہ عورت سے پاک باز مومنہ سے نکاح کر سکے، کیونکہ حرائر کے نکاح میں خرچ زیادہ ہے، ذمہ داری زیادہ ہے. وقال ابن وهب اخبرني عبد الجبار ان ربیعہ تھا ومن لم يستطع منكم طولا ان ينكح المحصنات قال ربيعه الطول الهوى يعني ينكح الامة اذا كان هواه فيها. ربيعه رحمت اللہ علیہ نے یہ ترجمہ فرمایا ہے کہ ومن لم يستطع منكم طولا، کا طول کا معنی ہے خواہش، یعنی ایک آدمی کی تمنا ہی یہ ہے، خواہش ہی یہ ہے کہ میں کسی باندھی سے نکاح کروں، میں حرہ کی ذمہ داری نہیں برداشت کرنا چاہتا. تو انہوں نے کہا کہ طول، ایک تو طولن کا معنی ہے کہ اس کو طاقت ہی نہیں، یعنی وہ غریب آدمی ہے، اب غریب آدمی بیچارہ کسی خاندانی عورت سے، حرہ عورت سے کیسے شادی کرے اتنے اخراجات کا. انہوں نے کہا ایک معنی یہ ہے طولن کا کہ اس کی خود تمنا ہی ایسی ہے، یعنی وہ یہ چاہتا ہے کہ بھائی میں باندھی کے ساتھ نکاح کروں تو وہ ذرا خدمت بھی زیادہ کرے گی اور میرے کہنے کے نیچے بھی رہے گی، کیونکہ برابر کی عورتیں جو ہیں وہ تو پھر برابری کی بات کرتی ہے نا. اسی لیے بعض علماء فرماتے ہیں کہ میرے آقا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث مبارک ہے نا، حضور پاک نے سیدہ عائشہ صدیقہ بنت صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو فرمایا تھا کہ بی بی عائشہ اپنے سے نیچے والے لوگوں کے ساتھ تعلق رکھنا، یعنی جو تم سے غریب ہیں ان کے ساتھ میل جول رکھو، جو تجھ سے امیر لوگ ہیں ان کے ساتھ میل جول نہ رکھا کرو، کیونکہ جب آدمی کسی بڑے گھر میں جائے ان کا گھر دیکھے گا، انتظام، اٹھنا بیٹھنا، تو دل میں ناشکری ہوتی ہے کہ یار اللہ نے ان کو دیا ہے ہمیں نہیں دیا. لیکن جب اپنے آپ سے چھوٹے کے گھر میں جائے گا تو کہے گا بھائی اللہ کا بڑا شکر ہے، بھائی ہم تو بڑے مزے میں، یہ دیکھو بیچارے ایک جھوپڑی میں زندگی گزار رہے ہیں. اب آپ جا کے دیکھیں نا کتنے لوگ ہیں مسلمان کہ فٹ پاتھوں پہ ایسے جھوپڑیاں بنی ہوئی ہیں اور انہی جھوپڑیوں میں ان کی زندگی گزر گئی، کتنے دن. اب ہمارے بنگال کے بھائی بعض ایسے ہیں، اللہ ان پہ رحم فرمائے، اللہ ہر مسلمان پہ رحم فرمائے، ان بیچاروں کی لکڑیوں کی ایسی بس جھوپڑیاں بنی ہوئی ہیں، اسی میں زندگیاں گزار رہی ہیں، طوفان آتا ہے وہ سب اٹھا گئے، اب وہ بیچارے پھر وہ لکڑیاں کٹھی کر رہے ہیں اور اسی میں بچے جوان ہوئے، اسی میں بچے پیدا ہوئے، اسی میں زندگی گزر گئی. تو بعض لوگ جب آدمی ان کو دیکھتا ہے پھر کہتا ہے ابھی الحمدللہ اللہ کا کتنا شکر ہے کہ ہم تو یہاں مکہ مکرمہ میں بادشاہوں کی طرح رہ رہے ہیں، ایئر کنڈیشن چلتے ہیں، پانی ملتے ہیں، ٹھنڈے پانی، فریج ہر غریب کے گھر میں بھی موجود ہے، تو پھر آدمی اللہ کی نعمتوں کا شکر کرتا ہے. اور اگر ہم اپنے سے بڑے گھر میں جائیں، ان کے ویلے دیکھیں، کوٹھیاں دیکھیں، سجاوٹیں دیکھیں، تو ہم کہیں گے ہم تو بڑے مشکل میں، تو ناشکری پیدا ہوتی ہے. اور آدمی کا قاعدہ یہ ہے کہ وہ اللہ کے ہر فیصلے پہ راضی ہے، کہ جو اللہ نے فیصلہ کیا ہے اسی میں حکمت.
جیسے شیخ سعدی نے فرمایا نا کہ جب آدمی دیکھتا ہے چیونٹی کو کہ بھئی چیونٹی کتنی کمزور ہے بیچاری کہ آدمی چل رہا ہے پاؤں میں 10-20 مر گئی پتہ بھی نہیں لگتا, تو نے کہا اللہ کی حکمت ہے, اگر ان چیونٹیوں کو وہ پر دے دیتا تو کوئی چڑیا کا بچہ بھی ایک بچ نہ بچتا. تو اللہ کی حکمت ہے, کسی کو ضعیف بنایا, کسی کو قوی بنایا, کسی کو غنی بنایا, کسی کو فقیر بنایا. اب اگر سارے غنی ہو جائیں تب بھی نظام عالم نہیں چل سکتا, اب اگر ساری دنیا ہی فقیر بن جائے تب بھی نظام عالم نہیں چل سکتا. تو اب دولت والا غریب کے محنت کا محتاج ہے, محنت والا امیر کی دولت کا محتاج ہے, تب ہی تو گاڑی چل رہی ہے. ایک آدمی بڑا کروڑوں پتی ہو جائے ایک ڈرائیور کا بھی محتاج, ایک آدمی بڑا عرب پتی ہو جائے گھر میں صفائی کرنے والے کا بھی محتاج, روٹی پکانے والے کا بھی محتاج, اس کے بچے جو ہیں وہ بھی نکرانی کے محتاج ہیں, کون دودھ پلائے گا, کون کپڑے دھوئے گا, کون گھر صاف کرے گا. تو اللہ نے ایک نظام بنایا, اسی نظام پہ آدمی راضی رہے. تو اس حدیث کے پیش نظر بعض علماء نے فرمایا کہ اگر آدمی رشتے کے وقت بھی اپنے سے کمزور میں رشتہ کرے تو وہ زیادہ بہتر رہتا, کیونکہ بڑے آدمی میں رشتہ کرو گے چلو پہلے تو وہ مشکل سے ملے گا ہی نہیں, اگر کوئی مان بھی گیا تو پھر اس عورت کا دماغ چڑھا ہوا ہوگا کہ تم کون ہو, تم تو ایک مزدور تھے, ایک نوکر تھے, ملازم تھے, تو پتہ نہیں میرے مقدر میں لکھا ہوا تھا, میرے مقدر میں لکھا ہوا تھا. وہ ایک مسئلہ مشہور ہے نا کہ ایک وزیر نے شادی کی, تو اس کی تاریخی واقعہ ہے, یعنی مسئلہ نہیں واقعہ ہے, کہ اس نے شادی کی اور وہ وزیر جو ہے بڑا بدصورت آدمی تھا, بد شکل تھا, سیاہ رنگ اور داغ اور یہ اور وہ, اور بیوی اتنی خوبصورت, اتنی خوبصورت کہ اس وقت کی اپنا جمال میں معروف عورت تھی. تو دونوں بیٹھے ہوئے تھے ایک دن, تو اس نے دیکھا اپنی بیوی سے, تو اس نے کہا کہ میں بہت بڑا خوش نصیب ہوں. تو بیوی نے پوچھا بھی کیوں, اس نے کہا تمہارے جیسی بیوی جو مجھے ملی ہے تو میرا خوش نصیب ہی نہیں, اتنی خوبصورت عورت مجھے ملے. تو عورت نے کہا کہ میں بھی بڑی خوش نصیب. اس نے کہا تم کیسے خوش نصیب ہو؟ اس نے کہا کہ تمہیں میرے جیسی عورت ملی اچھی, تم نے شکر کیا, میں نے تمہارے جیسے شوہر پہ صبر کیا تو مجھے بھی تو جنت ملے گی, تو میں بھی تو خوش نصیب کہ میں نے تمہارے جیسے شوہر پہ صبر کیا. اور بعض لوگوں نے یہ لکھا ہے کہ اس لڑکی نے یہ بھی ساتھ کہا کہ میرے کوئی گناہ تھے جس کی وجہ سے تمہارے جیسا شوہر میرے گلے میں پڑا, اور تمہاری اللہ کے ہاں کوئی نیکیاں تھیں کہ تمہیں میری جیسی عورت مل گئی. تو یہ بھی ایک نظام ہوتا ہے. اس لیے آدمی اگر غریبوں کے ساتھ رشتہ کرے تو آپ جب جائیں گے تو وہ پھر عزت کریں گے آپ کی, وہ آپ کے گھر میں آئیں گے پھر بھی آپ کی عزت کریں گے کیونکہ ان کے لیے خوشی ہو. اگر آپ اپنے سے بڑے آدمیوں میں رشتہ کریں گے آپ جائیں گے تو آپ نوکر, وہ آپ کے گھر میں آئے تب بھی آپ نوکر. تو اس لیے انسان کو ہر معاملے میں سوچنا چاہیے. تو حضرت ربیعہ نے فرمایا کہ تولن کا معنی ہے ہوا, خواہش. رواہ ابن ابی عاطم ابن جریر ثم اغرش ولا هذا القول يدوم فمما بلغت ايمانكم من فتياتكم المؤمنات اي فتزوجوا من الاماء المؤمنات اللاتي يملكهن المؤمنون ولهذا قال من فتياتكم المؤمنات قال ابن عباس وغيره فلينكا من اماء المؤمنين. اب فرماتی ہیں کہ اس کے بعد انہوں نے اسی قول کو, اس قول کو پھر انہوں نے خود ہی رد کیا. قال ولا هذا القول يدوم فمما بلغت ايمانكم من فتياتكم المؤمنات, کیونکہ بعض علماء فرماتے ہیں معنی یہ ہے کہ اگر تمہاری ہی باندھی تمہارا ملک الیمین ہے اس سے تم شادی کر لو, نکاح کر لو تاکہ آزاد بھی ہو جائے, نکاح بھی ہو جائے. اي فتزوجوا من الاماء المؤمنات اللاتی یملکہن المؤمنون, جو ایمان والے مومن لوگوں کے ہاتھ میں ملک ہیں ان کا, ان سے شادی کرو. حضرت ابن عباس فرماتی ہیں کہ اس حکم کا معنی مطلقاً یہ ہے کہ فلینکا من اماء المؤمنین, اگر باندی سے بھی نکاح کرنا ہو تو پھر مومنہ باندی ڈھونڈو, ایمان والی ڈھونڈو, کافرہ نہ ڈھونڈو, کیونکہ کافرہ عورت سے خطرہ ہوتا ہے کہ کل تمہاری اولاد جو ہے وہ کہیں برباد نہ ہو جائے, کیونکہ یہ قاعدہ ہے کہ جو کچھ گھر میں تربیت ہوتی ہے اس کا والدین پہ بڑا, بچوں پہ بڑا اثر ہوتا ہے. اس لیے اب آپ دیکھیں نا جی, اللہ پاک رحمت فرمائے, اور یہ بالکل اللہ کا فرمان حق ہے, صدق ہے, عدل ہے, جس میں کوئی شک کر ہی نہیں سکتا, کوئی شک کرے اللہ کے حکم میں تو کافر ہے, مسلمان کو شک نہیں ہو سکتا.
آج دیکھ لیں ہمارے اپنے ملک میں ایسے سینکڑوں میں جانتا ہوں گا لوگوں کو جو بڑے لوگ ہیں, امیر ہیں, سرمایہ دار ہیں, صنعت کار ہیں, ملانر ہیں, بڑے بڑے لوگ ہیں, تو اپنے بچوں کے لیے وہ انگریز آیا رکھ لیتے ہیں نکرانی, کہ بھئی بچہ پیدا ہوگا نا تو اس کی خدمت کے لیے, سنبھالنے کے لیے انگریز رکھیں, تاکہ بچپن سے اس کی زبان جو ہے انگریزی پہ ذرا ٹھیک ہو جائے, کہ ہر وقت وہ جب انگریزی بولے گی تو بچہ بچپن سے انگریزی بولے گا, بڑے ہو کر پھر وہ انگریزی میں بہت زیادہ ترقی کر جاتا ہے. لیکن ان کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ مسلمان گھرانوں کے بچے ان کو پتہ ہی نہیں کہ نماز کیا ہے, کیونکہ تربیت جو کافرانے دی ہے, گھر میں خدمت کرنے والی خدامہ جو ہے وہ کافرہ, اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ جب بچہ جوان ہوتا ہے تو اس کو کوئی پتہ نہیں کہ نماز کیا ہے, روزہ کیا ہے, حج کیا ہے, دین کیا ہے, اسلام کیا ہے, تو بڑی مشکلات پیدا ہوتی. تو جب آدمی کی بیوی ہی کافرہ ہوگی تو اس سے جو اولاد ہوگی اس پہ کتنا اثر پڑے گا. تو اس لیے اللہ نے حکم دیا کہ اگر کرنا ہے تو پھر مومنہ سے نکال. وقضا قال الصدی و قادم ایام ثم تذب قولی والله اعلم بایمانکم بعضکم من بعض اي هو العالم بحقائق الامور وسرائرها وانما لكم ايها الناس والظاهر من الامور. اللہ نے فرمایا باقی جو دل کا ایمانی قوت ہے وہ تو اللہ جانتے ہیں کہ کون ایمان میں زیادہ قوی ہے, کون ضعیف ہے. تمہارا ذمہ داری یہ ہے کہ بس ظاہر کو دیکھو کہ ظاہر میں ایمان والے ہیں, بس الحمدللہ ایمان والے. اب باطن کے لحاظ سے جو ہے وہ تو اللہ جانتا ہے اللہ کے آگے. اور بعض علماء نے فرمایا کہ اللہ نے ترغیب دی ہے کہ بھئی تم یہ نہ سمجھو کہ باندھی ہے, بھئی باندھی ہے ایمان والی ہے, پتہ ہے ایمان کا درجہ اس کا تم سے زیادہ ہو, اللہ ایمان کے بارے میں جانتے ہیں نا, تم اس کو حقیر نہ سمجھو. بعض اوقات باندھیاں جو ہیں وہ اپنی مالکہ سے بھی زیادہ ایمان والی ہوتی ہیں, مالکن کو نماز نصیب نہیں ہوتی اور نکرانی کی تہجد قضا نہیں ہوتی, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم میں ہے. اور دوسرا یہ بھی نہ سمجھو کہ جی میں تو حر ہوں اور یہ باندھی ہے, اصل باپ دادا تو بابا سب کا ایک ہے, حضرت آدم اور حوا ہی ہے نا, تو بعضکم من بعض, تو لہذا جب تمہارا نسب بھی گویا ایک ہے تو اس لیے کوئی آدمی ابا نہ کرے, اعراض نہ کرے. اس کے بعد فرماتی ثم قال فانكحوا النبي بن اهلهن ودل على ان السيد هو ولي امته عز وجل باذنه وكذلك ولي عبده ليس له ان يتزوج بغير اذنه كما جاء في الحديث ايما عبد تزوج بغير اذن واليه فهو عاهر النيزان. اللہ نے فرمایا کہ جب شادی کرنا چاہو تو جو اس باندھی کا سردار ہے, مالک ہے, اس کی اجازت کے ساتھ کرو, اس کی اجازت کے بغیر نکاح نہ کرو. اسی طرح اگر کوئی غلام ہے, کوئی عبد ہے, وہ بھی اپنے سید کے حکم کے بغیر, اجازت کے بغیر شادی نہیں کر سکتا. جیسے کہ حدیث مبارک میں آیا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایو عبد تزوج بغیر اذن والیہ فهو عاہر. آپ نے فرمایا کہ کوئی عبد, کوئی غلام شادی کرے اپنے مالک کی اجازت کے بغیر تو نعوذ باللہ وہ زنا شمار ہوگا, یعنی وہ نکاح نہیں ہوگا. اس لیے ولی الامر جو ہے اس کی اجازت احرار میں بھی ضروری ہے. اسی لیے ایک حدیث مبارک میں ہے کہ لا نکاح الا بولی. اور یاد رکھو یہی مسئلہ ہے سب ائمہ کے نزدیک کہ نکاح جو ہے بغیر ولی کے نہیں ہوتا, اولیاء الامور کے بغیر نکاح نہیں ہوتا. یہ البتہ بعض ائمہ کے کچھ اختلافی مسائل ہوتے ہیں کہ بھئی اگر کسی نے ایسا کر لیا تو کیا بالکل ہم زنا تصور کر کے حد جاری کریں گے یا اس کو قبول کریں گے, اس میں اختلاف ہیں. لیکن یہ تو کوئی امام بھی نہیں کہتا کہ بغیر ولی کے شادی کر لو, یہ تو کوئی بھی نہیں کہتا. سب کے نزدیک بالاتفاق یہی ہے کہ چاہے حرہ عورت ہو یا چاہے ام باندھی ہو, بغیر ولی الامر کے اجازت کے وہ نکاح نہ کرے. اسی طرح اگر غلام ہے, عبد ہے, تو وہ بھی بغیر ولی الامر کے اجازت نہ کرے, بلکہ عبد جو ہے وہ تو اگر کرے گا تو وہ تو زنا شمار ہوگا, کیونکہ ایک حرہ آدمی جو ہے عاقل ہے بالغ ہے, اس کو تو حق ہے وہ نکاح کر سکتا ہے, لیکن لڑکی کی اجازت ولی الامر کی طرف سے ضروری ہے. لیکن اگر ہے خود ہی غلام ہے بیچارہ عبد ہے, تو وہ اپنے مالک کے اذن کے بغیر کر ہی نہیں سکتا, اگر کرے گا تو وہ آہر یعنی زانے. اس کے بعد جناب فرماتے ہیں کان مالک الامد مراد زوجا من يزوج المراد بازواج ما جاء في الحديث لا تزوج المرأة المرأة ولا المرأة نفسها فإن الزانية هي التي تزوج نفسها. اب اگر مثلا ایک باندھی ہے اور اس کی مالک بھی عورت ہے, یعنی مرد ہے ہی نہیں, وہ ایک عورت کی باندھی ہے خادم کا, اب وہ جو شادی کرے تو وہ کیا کرے,
تو وہ یہ دیکھیں کہ اس عورت کے جو ولی ہیں وہ اس کے بھی ولی ہیں, جو اس عورت کے یعنی مالکن کے ولی الامر ہیں وہ گویا اس کے بھی ولی الامر, کیونکہ کسی عورت کو اللہ کے نبی نے حکم نہیں دیا کہ وہ کسی کی ولی الامر بنے. اسی طرح کوئی عورت اپنی ولی بھی نہیں بن سکتی کہ اپنا نکاح جہاں چاہے کر لے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بھی منع کیا ہے اور آپ نے فرمایا کہ اگر کوئی عورت ایسا کرے گی تو نعوذ باللہ وہ زانیہ شمار ہوگی, کیونکہ زانی عورت جو ہے وہ خود سودا کرتی ہے اپنا, شریف عورتیں کبھی ایسا نہیں کرتی جب تک کہ ان کے والدین راضی نہ. اس لیے آپ دیکھیں کہ کوئی بھی شریف لڑکی ہوگی وہ کہے گی کہ میرے والدین کے پاس پیغام بھیجو, میں کیوں بات کروں, مجھے کیا حق حاصل ہے, آپ میرے ساتھ کیوں بات کرتے ہیں, اپنے والدین کو میرے والدین کے پاس بھیجیں. لیکن جو زانیہ ہے, خبیث گندی عورت ہے, وہ تو کہے گی ٹھیک ہے جی بات کریں, کتنے پیسے دینے ہیں, کیا کرنا ہے. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خبردار, عورت عورت کی ولی نہیں بن سکتی اور نہ کوئی عورت اپنا نکاح خود کر سکتی ہے جب تک کہ ولی الامر اس کے راضی نہ ہو. اب جناب فرماتی ہیں وَقَوْلُهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى وَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ أَيُّ وَدْفَعُوا مُهُورَهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ أَيُّ أَنْتِي بِنَفْسٍ مِنْكُمْ وَلَا تَبْغَصُوا مِنْهُ شَيْئًا اِسْتِحَانَةً بِهِنَّ لِكَوْنِهِنَّ إِمَامًا مَمْلُوكَاتٍ. اللہ نے فرمایا کہ جب تم بادیوں سے نکاح کرو تو ان کا حق المہر جو ہے خوشی خوشی کے ساتھ ادا کرو, یہ نہ کرو کہ تم ان کا حق المہر کھا جاؤ یا ان کے حق المال میں نقصان کرو, یہ سمجھو کہ چلو یار ہے تو باندھی نہ کیوں, ضروری ہے کہ میں اس کو پورا ادا کروں نا. فرمایا آتوہن اجورہن, ایک تو پورا پورا حق المال دو اور دو بھی خوشی کے ساتھ, یہ نہیں ہو کہ منہ گندا کر کے دیتے پھرو. بھئی تمہارا نکاح ہو رہا ہے, اللہ تبارک و تعالی نے یہ حکم دیا ہے اور یہ اللہ کا فریضہ ہے, سنت رسول پاک ہے, تو اس کے ادا کرنے میں تمہیں خوشی ہونی چاہیے. اب اس کے بعد جناب فرماتی ہے قوله تبارک و تعالی محسنات ایوا افان الذلال ایتاتینہ, ایسی لڑکیوں سے شادی کرو جو پاک باز ہوں, جو شریف خان عورتیں ہوں, یعنی جو گناہ زنا کرنے والی نہ ہوں. ولیادہ قال تعالی غیر مصافیات فہن الزوانی اللاتی لا یمنعن من ارادہن بالفاحشہ, ایسی عورتیں نہ ہوں جو مصافحات, کیا معنی, ایسی عورتیں جو زانیہ ہیں, جو کسی کو بھی منع نہیں کرتی برائی سے, بس جس نے بھی پیسہ دے دیا وہ شارع عام ہے, سڑک ہے, سب آ رہے ہیں, سب جا رہے ہیں, سب گزر رہے ہیں, تو ایسی عورتوں سے بچیں, ایسی عورتوں کے قریب بالکل نہ جائیں. وقوله تبارک و تعالی ولا متخذات اخدان, قال ابن عباس المصافحات هن الزواني المعلنات يعني الزواني اللاتي لا يمنعن احدا ارادهن بالفاحشه, وقال ابن عباس المتخذات اخدان يعني اخلاء. یہاں اللہ نے دو لفظ قرآن میں بیان فرمائے, ایک لفظ ہے غیر مصافحات اور ایک لفظ ہے ولا متخذات اخدان. تو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں یعنی وہ ایسی عورت نہ ہو جو مصافحات, مقصد ہے کھلی زانیہ فاحشہ عورت ہے, جس نے بھی پیسے دیے بس فائدہ اٹھایا. متخذات اخدان کا معنی یہ ہے کہ ایسی بھی نہ ہو کہ جو کھلا تو زنا نہیں کرتی لیکن چوری چوری اس نے بھی اپنے یار رکھے ہوئے, ایسی سے بھی بچو, کیونکہ بات تو ایسی ہوتی ہے نا کہ کھلی فاحشہ ہے, سب جانتے ہیں کہ بھائی یہ تو گویا کہ طوائف ہے, اور بات ایسی ہوتی ہیں کہ ظاہر تو نہیں کرتی لیکن اندر اندر انہوں نے بھی اپنے شکار مارے ہوئے ہیں, تو ایسی عورتوں سے بھی بچیں. اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا ہے چاہے وہ اما ہوں آرار ہوں, ایسی عورتوں سے دور رہیں. اب جناب فرماتے ہیں قدار وار نبی عریرہ و مجاہد الشعبی والضحاق وطال خراسانی وحیاء نبی کثیر المقاتب نحیان والصدی, ان سب نے یہی فرمایا کہ اخدان کا معنی ہے کہ اخلا, چوری چوری دوست بنانا. قال لذن بسی الصدیق معنی دوست, وقال الضحاق ایدم لا متقدات اخدانی ذات الخلیل الواحد المقررتی بھی نحلہ ان ذالک ان تزیج عبادامت کذالک. اچھا, حضرت الضحاق نے یہ ترجمہ کیا ہے کہ ولا متخذات اخدان کا معنی یہ ہے کہ جس سے تم شادی کر رہے ہو وہ کہتی ہے کہ بھی ایک آدمی سے میرا تعلق رہا ہے ناجائز, یعنی مقصد ہے کہ عام تو اس نے زنا نہیں کیا لیکن ایک آدمی سے وہ خود اقرار کر رہی ہے کہ بھی ایک آدمی ایسا ہے جس سے میرا تعلق تھا, تو ایسی عورت سے بھی نہ کرو, چونکہ وہ بھی تو بہرحال ایک سے زنا کرے یا ہزار سے کرے زانیہ تو ہو چکی ہے, تو اس لیے اس سے بھی بچنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان پر رحم فرمائیں, اس لیے سب سے پہلی بات شادی میں یہی دیکھا کریں لڑکا ہو یا لڑکی کہ دین والا ہے کہ نہیں, اور دوسری یہ ہے کہ ذرا تحقیق کا بھی اسلام نے حق دیا ہے کہ دائیں بائیں آگے پیچھے ذرا معلومات کریں بھی یہ گھرانہ کیسا ہے, اس کی کوئی شکایت تو نہیں. اچھا, بعض لوگ کہتے ہیں کہ بھئی اچھا جی اس نے کہا ہے کہ ایک آدمی سے تو میرا تعلق تھا,
تو ایسی عورتوں سے بھی نہ کریں، کیونکہ جو ایک سے تعلق رکھ سکتی ہے تو پھر دوسرے سے بھی رکھ سکتی ہے، پھر تیسرے سے بھی رکھ سکتی ہے. چونکہ یہ قاعدہ ہوتا ہے اللہ معاف کرے اللہ معاف کرے، اللہ ہر مسلمان کو بچائے، مرد ہو یا عورت، یعنی لڑکا ہو یا لڑکی، تو لوگوں نے لکھا ہے کہ جب ایک دفعہ زنا پہ اس کی سلوار کھل جائے نا، پھر اللہ بچائے تو بچائے ورنہ نہیں بچائے، اللہ معاف کرے. یہ ایسی بری عادتیں ہیں. اور پھر قاعدہ بھی یہ ہے، خدا کی قدرت ہے کہ جو پاک خود مرد پاک ہوگا تو وہ لڑکی بھی پاک ڈھونڈے گا، اور جو خود برا ہوگا وہ کہے گا شریف لڑکی میرے ساتھ کیا گزارا کر سکتی ہے، میں تو اپنے سے بھی اور زیادہ خبیث ڈھونڈوں نا، تو وہ بھی اسی قسم کی لڑکیوں کو پھر پسند کرتے ہیں. اس لیے آپ دیکھ لیں کہ کتنے گھرانے ہیں گھر میں چاند جیسی بیویاں بیٹھی ہوئی ہیں اور وہ بازاروں میں منہ کالا کر رہے ہیں، کیونکہ وہ شریف عورت تو بھی اس کے ساتھ نہیں کر سکتی نا کہ اس کو دودھ بھی پلائے، شریف عورت تو یہ باتیں نہیں کر سکتی، شریف عورت تو نہیں ایسی حرکتیں گندی کر سکتی نا کہ اس کو ناچ دکھلائے، اس کے سامنے غلط حرکتیں کرے. اور جو ذلیل خبیث عورتیں ہیں وہ تو اسی کی ماہر بن گیا تھی. اب تو مسلمان ملکوں میں بھی نعوذ باللہ یہ بات ہو گئی ہے کہ جب شادی کرتے ہیں تو پوچھتے ہیں کہ بھئی اس نے کس ڈانس سکول سے ڈانس سیکھا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. بس دعا کریں اللہ رحمت کرے، ہم نام کے مسلمان رہ گئے، کام کے مسلمان نہیں رہے. اصل بات یہ ہے کہ اب ہم نام کے ہیں. کوئی پوچھتا ہے نا، جیسے کوئی پوچھتا ہے کون ہو، اس نے کہا جی میں ہندوستانی ہوں، کون ہو جی پاکستانی ہوں، کون ہو جی میں بنگالی ہوں، کون ہو جی برمی، اسی طرح کسی نے پوچھا کون ہے مسلمان، بس اب یہ ایک نام ہے ہمارے ساتھ لگا ہوا. باقی کوئی اسلام کا ایمان کا ہمارے سر سے پاؤں تک کوئی ہمارے اندر نمونہ نظر آئے وہ کچھ نہ، ہماری صورت میں نہ، ہماری سیرت میں نہ، ہمارے قول میں نہ، ہمارے عمل میں نہ، ہماری تجارت میں، بلکہ ہم اسلام کے نام پر ایک بدنما داغ ہیں کہ لوگ اسلام میں داخل ہونے سے جو رک رہے ہیں وہ بھی ہمارے اعمال کی وجہ سے، ورنہ لوگ سمجھتے ہیں کہ اسلام جیسا مذہب کوئی نہیں. لیکن جب وہ ہمارے اعمال دیکھتے ہیں کہ دیکھو جی یہ مسلمان ہیں، ان کا کیا ہے، تو ہم سے بھی گئے گزرے، تو پھر مسلمان ہونے کا کیا فائدہ جب یہی حرکتیں کرنی ہیں. وہ کہتے ہیں اچھا اسی طرح کافر ٹھیک ہے، ہم پھر مسلمان بننے کا ہمیں کیا فائدہ. یہی وجہ تھی آپ دیکھیں کہ جس جس ملک میں صحابہ تشریف لے گئے ہیں نا جی، یعنی صحابہ کو دیکھنے سے لاکھوں لوگوں کو اسلام نصیب ہو گیا. جس جس ملک میں اللہ کے اولیاء صوفیاء کرام، اللہ ان پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے، جس جس ملک میں گئے ہزاروں لوگ مسلمان گئے. جب انہوں نے ان کی شکل دیکھی، چہرہ دیکھا، عبادت دیکھی، تقویٰ دیکھا، پرہیزگاری دیکھی، انہوں نے کہا بھی کوئی چیز تو ہے. کتنے لوگ ہیں، اور ہمیں دیکھ کر جو اسلام کے قریب آ رہا وہ بھی بھاگ جاتا ہے. وہ کہتا ہے بھائی یہ کیسے مسلمان ہیں، داڑھی ہم مڈاتے ہیں، داڑھی یہ مڈاتے ہیں، سگریٹ ہم پیتے ہیں، سگریٹ یہ پیتے ہیں، شراب ہم پیتے ہیں، شراب یہ پیتے ہیں، فلمیں ہم دیکھتے ہیں، فلمیں یہ دیکھتے ہیں، زنا ہم کرتے ہیں، زنا یہ کرتے ہیں، کلب یہ جاتے ہیں، کلب ہم جاتے ہیں، ان کا ہمارا فرق کیا ہے، پھر خام خواہ مسلمان بننے کی کیا ضرورت. کیونکہ جب ہمارے اندر کوئی اسلام کا ایک جوہر بھی نظر نہ آئے، ہمارے اعمال میں سنت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک جھلک بھی نظر نہ آئے، تو کوئی کیا مسلمان. ورنہ آپ ساری ہسٹری پڑھ کے دیکھ لیں کہ جس جس ملک میں مسلمان پہنچے، اللہ کے صحیح معنوں میں مومن پہنچے ہیں، تو انہوں نے لاکھوں کو مسلمان کیا. اب آپ دیکھ لیں کہ کمیونسٹ ملکوں میں 70 سال تک اذان بند، مسجد بند، نماز بند، قرآن بند، اللہ کا نام لینا بھی جرم، لیکن اس کے باوجود اس اللہ والوں نے اندر اندر محنت کی، اندر اندر محنت کی. اب جب آزادی ہوئی تو اندر سے ہزاروں حافظ نکل آئے، کیونکہ اندر وہ دین کا کام کرتے رہے، لوگوں کو اس مشکل حالات میں بھی دین پہنچاتے رہے، تکلیفیں برداشت کر لیں، مصیبتیں اٹھا لیں، لیکن دین کو نہیں چھوڑا. اس لیے اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے احوال پہ رحمت کرے. اب ایک نا جی ایک معمولی سی بات ہے، مثلا میری بیوی کو آپ دیکھیں گے وہ پردہ نہیں کرتی،
مثال کے طور پہ. تو آپ کیا کہیں گے؟ آپ کہیں گے اچھے مولوی ہیں ہمیں تقریر کرتے ہیں، ان کے اپنے گھر میں تو پردہ ہے ہی نہیں، تو پھر آپ پردہ کریں گے؟ آپ دیکھیں مثال کے طور پہ کہ جی ہم تقریریں کر رہے ہیں اور بعض کہہ رہے ہیں اور لوگوں کو رلا رہے ہیں اور بچیاں ہماری کالجوں میں پھر رہی ہیں، مخلوط تعلیم حاصل کر رہی ہیں، تو آپ کہیں گے جناب اچھی بات ہے، اپنی لڑکیوں کو تو کالج میں بھیجا ہوا ہے، ہمیں کہتے ہیں پردے میں بٹھاؤ. چھوڑو یار، بھیجو کالج میں، جب مولوی کرتا ہے تو ہم کیوں نہ کریں، جب پیر کرتا ہے تو ہم کیوں نہ کریں. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں اللہ ہمیں صحیح معنوں میں مسلمان بنائے. وقوله تبارک و تعالیٰ فَإِذَا أُحْصِنَّ أَتَيْنَ بِفَاحِشَةٍ فَعَلَيْهِنَّ نِصْفُ مَا عَلَى الْمُحْصَنَاتِ مِنَ الْعَذَابِ اخْتَلَفَ الْقُرَّاءُ فِي أُحْصِنَّ فَقَرَأَ بَعْضُهُمْ بِذَمِّ الْحَمْزَةِ وَكَسْرِ الصَّاد مبنى لمعلم يسمى فاعله وقرأ بفتح الهمزة والصاد في اللاد فإذا أحسن ایک قرات یہ ہے، اور بعد میں پڑھا فإذا أحسن أحسن حمزے کی فتح کے ساتھ یا ضم کے ساتھ یا معلم يسمى فاعله، تو یہ دونوں قراتیں ہیں، معنی ایک ہے. بقی لمان القراتین واحد واختلفوا فيه على القولي على قولين احدهما ان المراد بالاحسان ها هنا الاسلام. بعض علماء فرماتی ہیں کہ فَإِذَا أُحْسِنَّ یعنی جب وہ لڑکیاں مسلمان ہو جائیں، اسلام قبول کریں، تو اب مومنہ اگر گناہ کرے تو پھر اس کے لیے کیا سزا ہے؟ ایک قول مفسرین کا یہ ہے، رواز علیکم اللہ علیہ مسعود ابن عمر و عرصم اسد بن یزید حضر ابن عبیش سید بن جبیر وعطا و ابراہیم النقی و شابی و سدی رضوان اللہ علیہم اجمعین فروانا ابو الزہری عن عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ و ابن قطی و هذا هو القول الذي نص عليه الشافعی رحمه اللہ فی روایت الربی قال و انما قلنا ذلك استدلالا بالسنہ و اجماع اکثر اہل العلم. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ فَإِذَا أُحْصِنَّ میں دو قول ہیں، ایک تو یہ ہے کہ جب وہ شادی شدہ ہو جائیں، شادی کر لیں پھر گناہ کریں تو کیا سب، اور ایک یہ ہے کہ جب وہ اسلام قبول کر لیں. تو حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ تابعین کا بھی یہی قول ہے، اور امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے بھی اسی کو لیا ہے کہ احسنہ سے مانا ہے ان کا اسلام قبول کرنا. وقد روى ابن ابي ادم ذلك حديثا مرفوعا قال حدثنا علي بن حسين بن جنيد قال حدثنا احمد بن عبد الرحمن بن عبد الله قال حدثنا ابي النبي النبي حمزه بن جابر رجل النبي عبد الرحمن بن علي بن ابي طالب رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال احسان واسلام وفافا. تو انہوں نے ایک روایت مرفوع عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سند کے ساتھ روایت کی ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ حضور پاک نے فرمایا تھا او سنہ کا معنی کیا ہے؟ انہوں نے فرمایا احسان کا معنی ہے کہ وہ مسلمان ہے، پاک باز ہے. وقال المراد بھی آؤنا تصویر، اور بعض علماء فرماتی ہیں کہ او سنہ کا معنی ہے کہ جب وہ شادی کر لیں. قال وقال علی ان جلدو ہننا پھر ان کو جلد یعنی کوڑے مارے جائیں گے. ثم قال روی آدم حدیث منکر قلت وفی اسنادی ضعف وفی من لم یسم ومثلہ لا تقوم به حجہ، کیونکہ ایسی حدیث جس کے اندر ایک آدمی ضعیف ہے اور ایک راوی ایسا ہے جس کا نام بھی معلوم نہیں کہ وہ کون ہے، اس روایت سے کوئی حجت نہیں پکڑی جا سکتی. وقال القاضی مسلم احسان ہوا اسلام ہوا وفافا وکیل المراد بھی آؤنا تزویج، انہوں نے کہا کہ نا اس سے مراد جو ہے اس کا شادی کرنا ہے. وہو قول ابن عباس و مجاہد و اکرمہ و تاؤز و سعید و جبیر والحسن و قطار و غیرہم ونقلہ ابو علی الطبری فی کتابی الازار الشافی رحمہ اللہ تعالی فی ما رواہ ابو الحکم ابن عبدالحکم عنہ وقد روى ليس بن ابي سليم بن مجاهد قال احسان الامه ان ينكح الحر واحسان العبد ان ينكح الحر. حضرت مجاہد فرماتی ہیں کہ احسان کا معنی یہ ہے کہ اگر باندھی ہے وہ نکاح کر لے کسی حر سے، کسی آزاد سے، تو یہ احسان ہے، اور اسی طرح اگر کوئی عبد ہے، غلام ہے، مرد ہے، وہ کسی حرہ عورت سے اگر شادی کر لے تو یہ احسان ہے. انہوں نے احسان کا معنی یہ فرمایا. وقد روى ابن ابي طلحه ابن عباس رواهما ابن جرير في تفسيره وذكر ابن ابي ادم الشافعي والنخي وكيل امان القراتين متباين فمن قرا احسن بذم الحمزه فمراد هو التزويج. بعض علماء فرماتی ہیں کہ دونوں قراتوں میں معنی کا اختلاف ہو جائے گا. فَإِذَا أُحْسِنَّ جو پڑھے گا تو معنی یہ ہے کہ جب وہ شادی شدہ ہو جائیں. وَمَنْ قَرَأَ بِفَتْحِهَا فَمُرَادُهُ الْإِسْلَامُ، اور جس نے پڑھا احسن یا احسن
تو انہوں نے اس کا معنی یہ ہے کہ وہ اسلام میں آ جائیں. اختار ابو جعفر بن جریری تفسیر ہی وقرره ونصره بل ازار والله اعلم ان المراد بالاسار ها هنا التزويج. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ میری تحقیق کے مطابق سب سے ظاہر قول یہ ہے کہ یہاں احسن سے مراد تزویج ہے. فَإِذَا أُحْسِنَّ فَإِنْ أَتَيْنَ بِفَاحِشَةٍ فَعَلَيْهِنَّ نِصْفُ مَا عَلَى الْمُحْصَنَاتِ مِنَ الْعَذَابِ. کیونکہ سیاق اسی کے مطابق ہے, سیاق اسی پہ دلالت کر رہا ہے. لأن سیاق الآیت دل علی ایسی قول سبحانہ وتعالی, کیونکہ پہلے جو ذکر چل رہا ہے تو نکاح کا چل رہا ہے, پہلے بھی جو ذکر ہے اللہ کی قرآن کی آیت میں یا بعد میں کہ وَمَن لَّمْ يَسْتَطِعْ مِنكُمْ طَوْلًا أَن يَنكِحَ الْمُحْصَنَاتِ الْمُؤْمِنَاتِ تو جب پہلے بھی تزویج کا ذکر ہے بعد میں بھی تزویج کا ذکر ہے تو فَإِذَا أُحْسِنَّ سے مراد, مفسر ابن کثیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ظاہر قول یہی ہے کہ مراد شادی. فرماتے ہیں وَالْآیَةُ الْكَرِيمُ السِّيَاقَ فِي الْفَتَيَاتِ الْمُؤْمِنَاتِ وَتَعَيَّنْ أَنَّ الْمُرَادَ بِقَوْلِهِ فَإِذَا أُحْسِنَّ. تو اب یہ بات معین ہو گئی کہ احسن کا معنی کیا ہوگا, اے تزوجنا کما فضل ابن عباس وغیرہ. وعلی کل من القولین اشکال علی مذہب الجمہور وذالک انہم یقولون ان الامت اذا زنت فعلیہ خمسون جلدہ سواء کان مسلمتا او کافرہ مزوجتا او بکرہ مع ان مفہوم لا یکزین لا حد لا غیر محصنہ ممن زنا من الاماء وقد اختلفت اجوبتهم من ذالک. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بہرحال قول تو یہی ہے کہ احسن کا معنی ہے جب وہ شادی کر لے, لیکن وہ کہتا ہے کہ جمہور کے اس قول کے مطابق ایک مشکل بڑی ہے کہ جمہور یہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی باندھی ہے, اس نے شادی کر لی ہے, مسلمان ہے یا کافر ہے, شادی کے بعد اگر اس سے زنا ہوا ہے تو اس پہ کیا ہے 50 کوڑے, کیونکہ حد جو ہے آدھی اور رجم تو تقسیم ہو نہیں سکتی, تو لہذا معلوم یہ ہوا کہ اس کے لیے صرف کوڑے ہیں اور کوڑے بھی اتنے مارے جائیں گے کہ جتنا ہرا کو مارے گئے اس کے آدھے. ہرا کے لیے تھا 100 کوڑا, زانی تو زانی فجرد کل واحد منہما 100 جلتا, ان کے لیے 100 کوڑا تھا, چونکہ یہ باندھی ہے تو اس کے لیے 50 کوڑے ہو گئے. تو اس لیے وہ فرماتے ہیں کہ بھائی اس سے مراد جو ہے وہ یہ ہے. لیکن اب مفسر فرماتا ہے کہ قرآن کی ظاہر آیت جو ہے وہ تو یہ ہے کہ فَإِذَا أُحْسِنَّ فَإِنْ أَتَيْنَ بِفَاحِشَةٍ, اگر شادی کے بعد گناہ کریں تو پھر آدھی حد ہے. اس کا مطلب ہے کہ شادی سے پہلے گناہ کریں تو پھر ان پر حد ہی نہیں, کیونکہ شادی کے بعد بھی جب آدھی ہے تو شادی سے پہلے اگر اس کا کوئی گناہ ہوا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس پر تو پھر کوئی حد نہیں ہونی چاہیے. فصل کہتا ہے بہرحال یہ اس قول پر یہ مشکلات ہیں, گو اس کا انہوں نے جواب دیے ہیں, لیکن بہرحال پھر یہ مشکل قائم رہتی ہے.
تو اگر ہم اسلام والا معنی لے لیں تو پھر مشکل نہیں رہتی، کیونکہ اسلام کے اندر تو پھر یہی ہوا نا کہ جب وہ مسلمان ہو جائیں تو اب اگر اس نے گناہ کیا ہے تو اس کو آدھے کوڑے مارے جائیں گے، آدھی سزا دی جائے گی، تو پھر اشکال باقی نہیں رہتا. اگر ہم معنی لے لیں زواج والا، تزویج والا، تو پھر یہ اشکال ضرور باقی رہتا ہے کہ قرآن پاک کا جو ظاہر مفہوم ہے وہ یہی ہے کہ لا حد علی غیر الموسنت، اگر شادی شدہ نہیں ہے تو پھر اس پہ حد بھی نہ ہو. جواب تو انہوں نے دیے ہیں. فاما الجمهور فقال لا شك ان المنطوق مقدم على المفعول وقد وردت احاديث عامه في اقامه الحد على الامام فقدمناها على مفهوم الايه ومن ذلك ما رواه مسلم في صحيحه عن علي رضي الله تعالى عنه انه خطب فقال يا ايها الناس اقيموا الحد على امائكم من احسن منهن ومن لم يحسن فان رسول الله صلى الله عليه وسلم امرنا نجدها فاذا هي حديثه احد بنفاس فخشيت ان جدت ان اقتلها فقد ذكر ذلك النبي الله صلى الله عليه وسلم قال حسن اتركها حتى تتماسل. اب جناب فرماتے ہیں مفسر رحمت اللہ علیہ کہ جمہور نے یہ جواب دیا، انہوں نے کہا بھئی بات ٹھیک ہے، تم ٹھیک کہتے ہو کہ یہ اشکال ہے، لیکن منطوق جو ہے وہ مفہوم پہ مقدم ہوتا ہے. منطوق معنی جو بات کھول کے بیان کر دی. ایک بات یہ ہے کہ اس سے مفہوم سمجھ آ رہا ہے. اب دیکھیں نا قرآن پاک کی آیت سے تو یہی مفہوم ہو رہا ہے نا کہ فَإِذَا أُحْسِنَّ جب شادی کر لیں فَإِنْ أَتَيْنَا بِفَاحِشَةٍ اگر اس کے بعد زنا کریں تو ان پہ نصف حد ہے. تو مفہوم تو یہی ہو رہا ہے، لیکن منطوق جو ہے وہ مفہوم پہ مقدم ہوتا ہے. تو جب حضور کی حدیث موجود ہے کہ باندیاں جو ہے ان کو حد ماری جائے گی چاہے وہ شادی شدہ ہوں یا غیر شادی شدہ ہوں، تو لہذا اب جمہور نے اس حدیث مبارک کو لیا اور انہوں نے کہا کہ منطوق جو ہے وہ مفہوم پہ مقدم ہوتا ہے. بھئی قرآن کی آیت سے یہ مفہوم ہو رہا ہے، ورنہ منطوق تو وہ ہے جو حضور نے فرمایا ہے. تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے، انہوں نے خطبہ دیا، فرمایا یا ایھا الناس اقیموا الحد علی امائکم، کہ اے لوگو اگر تمہاری بانیاں گناہ کریں زنا کریں تو ان پہ حد قائم کرو. من احسن منھن ومن لم يحسن، چاہے ان میں سے کوئی شادی شدہ ہوں یا شادی شدہ نہ ہوں. کیونکہ حضور کی ایک باندی تھی، فإن امت لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زنت فأمرنی ان اجردها. حضرت علی فرماتی ہیں کہ حضور کی ایک باندی سے گناہ ہوا، حضور پاک نے مجھے حکم دیا کہ اس پہ حد جاری کرو. فرماتی ہیں کہ میں نے جب حد جاری کرنے کا ارادہ کیا، ویزا ہی حدیث تو حد میں نفاس، وہ تو تازہ تازہ ابھی بچہ اس کا پیدا ہوا تھا، ابھی وہ نفاس کے دن میں تھی، تازہ ولادت ہوئی تھی. تو حضرت علی فرماتی ہے میں ڈر گیا کہ بھئی اگر اس حالت میں میں نے اس کو کوڑے مارے یہ تو مر جائے گی، یہ تو پہلے نفاس کے اندر پڑی ہوئی ہے اور 50 کوڑے میں تو مر جائے گی، اس لیے میں نے روک دیا. پھر میں نے حضور کی خدمت میں آ کے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے حکم دیا تھا کہ اس کو حد جاری کرو، لیکن وہ تو ابھی بچہ جینے ہوئے، اس کو میں حد ماروں تو وہ تو مر جائے گی. آپ نے فرمایا اچھا کیا، تم نے چھوڑ دو ابھی جب تک کہ وہ ٹھیک ہو جائے، جب وہ ٹھیک ہو جائے اس سے فارغ ہو جائے پھر اس پر حد جاری ہوگی. وعند عبد اللہ ابن احمد الغیری ابھی فاذا تعافت من نفاسها، اور ایک روایت ہی ہے حضور نے فرمایا کہ جب وہ اپنے نفاس سے فارغ ہو جائے فجلدها 50 اس کو 50 کوڑے مارے. وعن نبی حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول اذا تنبتاتكم فتبین زناها فلیجد الحد ولا يصرب علیها ثم انزل السال فلیجد الحد ولا يصرب علیها ثم انزل السال فتبین زناها فلیبعبلو بحبل من شعر ولی مسلم اذا تنبتات نبیہ فی الرابعہ. اب ایک حدیث پاک میں حضرت ابی حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی روایت ہے، حضور پاک نے فرمایا کہ اگر تمہاری کوئی باندی نعوذ باللہ زنا کرے اور زنا ظاہر بھی ہو جائے، ثابت بھی ہو جائے کہ واقعی زنا اس نے کیا ہے، تو اس پہ حد جاری کرو لیکن اس کو نکالو نہیں، اور اس کے بعد اگر دوسرے دفعہ بھی نعوذ باللہ وہ زنا کرے تو پھر حد جاری کرو لیکن نکالو نہیں، تیسرے دفعہ اگر نعوذ باللہ زنا کرے تو اس کے بعد حد بھی ہوگی لیکن پھر اس کے بعد ایسی باندی کو نکالو، ایسی باندی کو بیچ دو، چاہے تمہیں ایک رسی بھی ملے چھوڑو نکال دو اس کو. اچھا بعض لوگ جو ہیں نا پھر اعتراض کرتے ہیں کہ دیکھو جی حضور نے فرمایا جب 3 دفعہ زنا ثابت ہو گیا تب بیچ دو، جب بیچے گا تو وہ تو وہاں بھی ایسا کرے گی، تو یہ معنی نہیں ہوتا. ہو سکتا ہے کہ اگلا مالک اس کو ایسا ملے ڈنڈے والا کہ پھر گناہ کر ہی نہ سکے. مقصد یہ ہے ہر چیز میں ایک حکمت ہوتی. اب دیکھیں نا ایک عورت ہے نعوذ باللہ حرہ ہے، اس سے زنا ہوا، حکم ہے طلاق دے دو. یہ تو ہمیں حکم نہیں کہ ہم اس کو قتل کریں،
اب طلاق دینے کے بعد تاکہ وہ کسی عدت اب جا کے دوسری جگہ شادی کرے گی، دوسرا مرد اس کو اللہ پاک ایسا دے دے جو اس کو کنٹرول کر لے. ایک آدمی نہیں کنٹرول کر سکا، ایک آدمی نے کنٹرول کر لی. کتنے ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ ان کے گھروں میں غلط لڑکیاں بھی آ گئی تو سیدھی ہو گئی، اور کتنے ایسے لوگ ہیں کہ سیدھی لڑکیاں بھی آ گئی غلط ہو گئی. تو آدمی ہر آدمی آدمی کا فرق ہے. تو اسلام نے جو حکم دیا ہے، ہر حکم کے اندر ایک حکمت ہے اور ہر حکم کے اندر ایک رحمت ہے. فرما مالک ان یحیٰ بن سعید ان سلیمان بن یسار ان عبداللہ بن یاش بن نبی ربیۃ المخزومی قال امرنی عمر بن الخطاب فی فتیۃ من قریش فجلدنا من ولایۃ امال 50 من الدناء. اب جناب فرماتے ہیں کہ حضرت عمر بن الخطاب نے مجھے حکم دیا تھا، فی فتیۃ من قریش، ایسی لڑکیاں تھیں یعنی وہ، ان کو پھر ہم نے مارا کتنا، 50 کوڑے، کیونکہ وہ بھی مقصد باندیاں تھیں. الجواب الثانی جواب انصاف الا ان الامۃ اذا زنت ولم تحسن فلا حد علیہا. اب بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر آما نے زنا کیا اور شادی شدہ نہیں تھی تو اس پہ حد جاری نہیں ہوگی. وانما تضرب تادیبا، اس کو مارا تو جائے گا لیکن ادب سکھانے کے لیے. ایک ہے کہ بطور حد 50 کوڑا مارا جائے، ایک ہے کہ مارا تو جائے لیکن حد والا 50 نہیں، 10 مار دیے، 20 مار دیے، 30 مار دیے، تاکہ اس کو ادب آئے، آئندہ حرکت نہ کرے. بول ماں کی ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ولی رابطہ سید جبیر و ابو بید القاسم السلام و داود بن علی الدائری فی روایت عنہ و امدتهم مفہوم الآیہ وہ من مفاہیم الشرط و حجت عند اکثر فقد معلوم عندهم. بات کہتے ہیں کہ نہیں، مفہوم آیت کا یہی ہے اور مفہوم جو ہے وہ شرط ہے. و حدیث ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ سئل عن الامت اذا زنت ولم توسن قال ان زنت وحدوها ثم ان زنت فجلدوها ثم بيعوها ولو بدفير. اب ایک آدمی نے پوچھا، حضور سے سوال کیا گیا کہ اگر باندھی گناہ کرے، آپ نے اس کو مارو، اگر دوسرے دفعہ کرے تو پھر پوری جلد مارو، اس کے بعد بھی اگر کرے تو پھر اس کو بیچ دو چاہے چھوٹی سی رسی کے ساتھ. قال ابن شهاب الذي بعد الصحيح رابع اخرجه في الصحيحين وان مسلم قال ابن شهاب الزفير الحبل. مقصد یہ نہیں ہوتا کہ ضرور رسی دے، معنی یہ ہے کہ کم سے کم قیمت بھی ملے تو چھوٹی بڑی جو بھی جو کچھ ملے، ایسی عورت کو پھر گھر میں نہ رکھے. قالوا لم يقدر بي عدد كما انقذ المحصنات وكما وقدر كما بالنسبه للمحصنات. تو ان نے فرمایا کہ اس کے اندر عدد کی کوئی قید نہیں آئی جیسے محسنہ کے لیے. فوجب الجمع بین الآیت والحدیث بذلک واللہ اعلم. ان نے کہا کہ پھر اس کو جمع یہ کریں گے کہ اگر وہ شادی شدہ ہے تو پھر تو قرآن کا نص موجود ہے کہ نصف علی المحسنات، اگر غیر شادی شدہ ہے پھر ایک دفعہ تو اس کو مارو ایسے کہ ادب سیکھے، اگر پھر کرے تو پھر پوری حد مارو، اگر تیسرے دفعہ بھی کرے پھر حد بھی ہوگی اور اس کے بعد اس کو نکال بھی دو، پھر ایسی لڑکی کو رکھنے کا کوئی فائدہ نہیں. اب جناب فرماتے ہیں واسرام من ذلک ما رواه سعید بن سور سفیان عن مسر نمر بن مرة سعید بن جبیر عن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیس على امت حد حتى تزوج فاذا حسنت بزوج فعليها نصف ما على المحصنات. ایک حد میں روایت میں یہ بھی آیا کہ حضور نے فرمایا کہ جب تک باندھی جو ہے نکاح نہ کرے اس پہ حد نہیں. مسئلہ سمجھا کرو، ایک لفظ ہوتا ہے کہ حد نہیں، کیوں؟ حد کا معنی ہے 100 کوڑے، نہ کم ہو سکتے ہیں نہ زیادہ. آما کے لیے 50 کوڑے، نہ 49 ہو سکتے ہیں نہ 51 ہو سکتے. تو اس کا معنی یہ نہیں ہوتا کہ اس کو مارا بھی نہ جائے. تو بعض اوقات ایسے لے لیتے ہیں جیسے بعض لوگ اعتراض کر دیتے ہیں کہ جی فلاں کتاب میں لکھا ہوا ہے، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کسی شخص نے ماں سے زنا کیا تو لا حد علیہ، اس پہ حد کوئی نہیں. اب اس کا معنی یہ ہے کہ اس پہ وہ حد نہیں 100 کوڑے والی، بلکہ اس کو تو ہے کہ قتل کر دو، ختم کر دو اس کو. معنی ہے کہ یہ معنی نہیں کہ وہ ماں سے زنا کر تو کچھ نہ کہو، یہ مراد نہیں ہوتی. تو بعض لوگ تعصب میں ایسی باتیں بنا لیتے ہیں. اب جیسے یہاں حدیث میں مبارک میں بھی آ گیا کہ حد تو نہیں ہے لیکن سزا دیں گے. اب اس کو حد تو اللہ نے جو مقرر کی ہے اس میں نہ زیادتی ہے نہ کمی. اور پھر یاد رکھیں کہ حد کیوں ہوتی ہے؟ انزجار کے لیے کہ 100 کوڑا مارو تاکہ آئندہ غلطی نہ کرے. اور جو بدبخت ماں کے ساتھ کر چکا ہے ایسے آدمی کا کیا انتظار ہے؟ اس کو تو ختم کرو، یہ تو دنیا میں رہے ہی نہیں، یہ تو رہنے کے قابل ہی نہیں کہ زمین پہ رکھا جائے.
اس کو تو سزا ایسی دو کہ بس ختم کر. جیسے کہ لوتی کے بارے میں آتا ہے کہ جو آدمی مرد مرد سے برائی کرے تو نعوذ باللہ اس کو ایسی سزا دو کہ بس قتل کر. حتیٰ کہ بعض علماء نے ایمہ نے فرمایا اونچی جگہ سے گراؤ اور اوپر پتھر برسا کے اسی طرح مارو جس طرح قوم لوت کو مارا گیا. اب جناب فرماتے ہیں وسلامت اللہ علیہ وقد روا ابن خزیمت عن عبداللہ ابن عبدی ان سفیان بھی مرفوعا وقال رفو خطا انما هو من قول ابن عباس. ان کا یہ حدیث مرفوع تو نہیں ہے, البتہ حضرت ابن عباس کا قول ہے. وقد روا البیہقی من حدیث عبداللہ ابن عباس قال مثل ما قاله ابن خزیمہ قالوا وحدیث علی وعمر رضی اللہ عنہما کذا یا اعیان وحدیث ابی ہریرہ عنہ اجوبہ. انہوں نے فرمایا کہ ایک حدیث روایت وہ ہے جو حضرت علی نے بیان کی اور ایک روایت جو حضرت عمر نے بیان کی. وہ تو واقعات ہیں, قضایا ہیں جو پیش آئے اور اس فیصلہ ہوا. ایک ہے کہ ایک صحابی نے صرف روایت فرمائی ہے, یعنی واقعہ نہیں جس میں باقاعدہ فیصلہ بھی کیا گیا ہو. حضرت علی اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تو قضایا ہیں, آیان ہیں, موجودہ یعنی واقعات پیش آئے اور ان دونوں خلفائے راشدین نے رضوان اللہ علیہم اجمعین نے اپنے اپنے دور میں اس کے مطابق فیصلہ کیا. اللہ تعالیٰ عالم و علمہ اتم. اللہم صلی علی سیدنا محمد. کہتے جی کہ اپنا مردے کو دفن کر کے قبر میں سے تین دفعہ مٹھی کو یعنی دم کرے اور یہ آیت پڑھے کہ منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارتا اخرى, تو اس کو جبل احد کے برابر ثواب ملتا ہے. یہ کسی صحیح حدیث میں نہیں. کہتے ہیں جی کہ صلاۃ الجنازہ میں یعنی جنازے کی نماز میں کون سی دعائیں مسنون ہیں؟ بالکل حدیث میں لکھی ہوئی ہیں, اللہم اغفر لحینا میتنا شاہدنا غائبنا, اللہم نکی عن خطایا کما ینقی الثوب الابیض من الدنس, اللہم اغسل خطایا من الماء والثلج والبرد, اللہم اکرم نزلا وسعہ مدخلا. بڑی دعائیں ہیں, آپ جتنا یاد کر سکتے ہیں کر لیں. اور سورت فاتحہ پڑھنا جو ہے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک تو جنازے میں نہیں پڑھی جاتی, باقی ائمہ کے نزدیک وہ کہتے ہیں چونکہ یہ بھی نماز ہے اور نماز فاتحہ پڑھنی ضروری ہے, تو ان کے نزدیک پہلے فاتحہ پھر درود پھر دعا. امام صاحب پہلے ثنا پھر درود اور پھر دعا. جمعہ کی نماز میں پہلے کتنی رکعتیں سنت ہیں؟ آناف کے نزدیک چار اور باقی ائمہ کے نزدیک جو ہیں وہ دو رکعت سنت ہیں. بہرحال اصل مسئلہ یہ سمجھا کریں کہ یہ مسئلے جھگڑے کے ہیں نہیں. ایک بات ہمیشہ دل میں رکھا, کیونکہ امام صاحب کہتے ہیں کہ جب وہ امام کے پیچھے ہے بس ختم ہو گئی بات. اچھا, دوسری ایک حدیث ہے موطا امام محمد میں حضرت ابی ہریرہ سے, انہوں نے فرمایا پہلے سلام پھر اس کے بعد درود اور پھر دعا, انہوں نے اس حدیث کو لیا. تو لہذا ایک تو دل میں جھگڑے نہ بنایا کریں, نہ بغض رکھا کریں. سب ائمہ کرام نے اپنی طرف سے محنت کی, کوشش کی کہ انہیں حدیث رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ملے اور اس کے مطابق وہ عمل کریں. اسی طرح اب ایک حدیث مبارک میں ہے دو رکعتیں ظہر سے پہلے, جمعہ سے پہلے بھی دو اور ظہر سے پہلے بھی دو, اور ایک میں چار کا ذکر موجود ہے. تو یہ اپنے اپنی تحقیق ہے. جنہوں نے چار کا لے لیا دونوں حدیثوں پہ عمل ہو گیا, جنہوں نے دو پہ لے لیا تو چار والی حدیث رہ گئی. تو بہرحال یہ ہے کہ سب ائمہ اتباع حضور کی کرتے ہیں, لہذا کسی کے دل میں ایک دوسرے کے خلاف بغض نہ رکھا گیا. جی ایک آدمی کے گھر میں دو تین لڑکیاں بالغ ہیں, رشتے بھی جاتے ہیں, لیکن وہ بس سب کو ٹالتا رہتا ہے. ایسے آدمی کے گھر میں کھانا کھانا چاہیے کہ نہیں کھانا چاہیے؟ کافر تو نہیں ہو گیا نا؟ کھانا تو کافر کے گھر میں بھی جائز ہے. اس نے بھی رشتہ مانگا ہوگا, اس نے نہیں دیا ہوگا, تو اب بیچارہ مسئلہ پوچھ رہا ہے کیا کھانا. ایک ہے غصہ نکالنا, وہ علیحدہ بات. ایک ہے کہ مسلمان ہے, ہم تو ظاہراً اس کے اسلام کو دیکھیں گے, اس کا گناہ ہے تو قیامت میں خدا کو خود جواب دے گا, ہم اس کے کوئی ذمہ دار ہیں؟ میں نے آپ کے والد مرحوم کا بہت درس سنا, ماشاءاللہ, اللہ ان پر رحمت کرے. بہرحال وہ فوت ہوئے تھے 1974 میں,
ان کی وفات جو ہے میلادی سن کے مطابق 1974 ہے، اور ویسے ہجری دیکھ لیں شاید 84 بنے گا، دیکھ لیں. بہرحال اگر ایک آدمی مقروض ہے اور میرے پاس کچھ سود کی رقم ہے، میں اس کو دے دوں کہ وہ قرضہ اتار دے، آپ بغیر ثواب کے اس کو دے دیں، ثواب کی نیت نہ کریں، کیونکہ ثواب ملتا ہے حلال پر. جب سود حرام ہے تو ثواب تو آپ کو ملے گا نہیں، لیکن آپ دے دیں اس کو، وہ جانے اس کا کام جانے، وہ اپنے قرضے اتارے کچھ کرے، تم دل میں نیت ثواب نہ کرو. بس میں نے پہلے بھی کئی دفعہ عرض کیا، مجھے نہیں پتا ممانی کس کو کہتے ہو، خالہ ہے تو نہیں کر سکتے ہو، اور کوئی رشتہ ہے تو کر سکتے ہو. ٹیلی فون پر نکاح نہیں ہوتا، ٹیلی فون پر اسی طرح طلاق وغیرہ بھی نہیں، اس لیے کہ ٹیلی فون کا جو ہے سمجھو فرق، نکاح میں دونوں طرف ایجاب و قبول ہے. کیا معنی؟ ادھر سے لڑکا کہے گا، ادھر سے لڑکی والے کہیں گے، یہ قبول کرے گا، وہ بھی قبول کریں گے. طلاق تو اس نے خود دینی ہے نا، اس میں آگے عورت کا قبول کرنا ضروری نہیں ہے. تو اگر یہ ٹیلی فون پہ خود بیٹھ کے طلاق دے رہا ہے، یہ تو ہو گئی، کیونکہ یہ تو طلاق بول رہا ہے. ادھر جو ہے ایجاب قبول میں، اللہ جانے ادھر سے کون ایجاب کر رہا ہے، کون قبول کر رہا ہے، تو آواز بدل سکتی ہے. اس لیے نکاح میں احتیاط رکھا کریں کہ وکیل بنا دیں، ایک کاغذ پہ لکھ کے کہ میں نے اپنا فلاں والد کو، چاچا کو، بھائی کو وکیل بنایا ہے، دو گواہوں کے دستخط کر کے بھی تم میرا فلاں لڑکی کے ساتھ نکاح جو ہے میری طرف سے جا کے ایجاب قبول کر لو، بات ختم ہو. ضروری ہے کہ ٹیلی فون پہ شک و شبہ میں پڑے. اگر لڑکا لڑکی آواز بھی پہچانتے ہوں تب بھی نہیں، کیوں؟ آج کل تو ایسے مرد موجود ہیں جو عورت کی آواز میں گانے گا لیتے ہیں، ایک دو لفظ بولنا تو کوئی بات ہی کوئی نہیں. اس لیے باہر ٹیلی فون پہ تمہیں شوق کیا ہے نکاح کا، مجھے یہ تو سمجھائیں آپ. وہ ٹیلی فون پہ بیوی تو ادھر ہی رہے گی، تمہارے گھر میں تو رات کو نہیں پہنچتی، تو تمہیں جلدی کی کیا ضرورت ہے؟ ایک ہفتہ پہلے خط لکھ دو، وکیل بنا دو، بات ختم ہو گئی. میں نے اپنی لڑکی کا نکاح جب کیا تھا تو حق المہر مقرر ہوئی 14,000، تو 10,000 تو ان کو میں نے لڑکی کو دے دیا، اس نے اپنا سامان خریدا، 4,000 میں میں نے اس کے سسرال کو کھانا کھلایا. کیوں کھانا کیوں کھلایا؟ کھانے کی ذمہ دار تھی لڑکی نا، لڑکی کے ذمہ تھا کہ سسرال والوں کو کھانا کھلائے. 4,000 واپس کرو اس کو، حرام ہے تمہارے لیے. اب تم اسی کی مار سے روٹی کے پیسے بھی کاٹ رہے ہو، بڑے اچھے باپ ہو بھائی. یہ باپ بھائی کوئی نرالا باپ ہے. یعنی لڑکی کے رشتے دار جہاں رشتہ ہوا ہے، وہ کھانا کھانے آئے تو بل دے رہا ہے لڑکی سے، فوراً 4,000 ریال واپس کرو ورنہ قیامت میں پکڑے جاؤ گے. عمرہ حج اور قربانی وغیرہ کرنا افضل ہے یا نہیں؟ کیوں افضل نہیں ہے اللہ کے بندے؟ عمرہ کا بڑا ثواب ہے، العمرۃ للعمرۃ کفارۃ لما بینہما، حج گناہوں کو مٹا دیتا ہے، قربانی کا ثواب ہے، خون کا قطرہ زمین میں بعد میں گرتا ہے اور اللہ ہمارے گناہ معاف کر دیتے ہیں. ایک بات، ہم جب چھوٹے تھے تو استاد نے ہمیں نماز کی نیت سکھائی تھی، تو چھوٹے کو تو سکھائی جاتی ہے نا. اب یہاں آئے ہیں تو ضروری نہیں، اب تو بڑے ہو گئے، اب کیا ضروری ہے؟ چھوٹے کو تو ہر چیز سکھائی جاتی ہے نا. اصل مسئلہ یہ ہے کہ نیت کا مقام دل ہے، سمجھو مسئلہ، کہ اب ہم کس نماز کے لیے بیٹھے ہیں عشاء کے، تو زبان سے کہنا کوئی ضروری نہیں، بس اللہ اکبر بیٹھے جی اسی نماز کے لیے. اب اتنی بڑی نیت، 2 گھنٹے سے بیٹھے ہیں، وہ نیت لفظ والی تو 1 سیکنڈ کی ہوگی نا، یہ تو ہم مغرب پڑھ کے اسی انتظار میں بیٹھے ہیں کہ اللہ ہمیں عشاء کی نماز نصیب کرے. نیت ہے تو بیٹھے ہیں نا، تو نیت کا مقام دل ہے، زبان نہیں. زبان سے صرف ایک بات کو استحضار ہے، کیونکہ آج کل ہم لوگ ہیں نا ماشاءاللہ، عشاء پڑھ رہے ہوں تو پتہ نہیں ہوتا کہ فجر پڑھ رہے ہیں یا عشاء ہے، یہ بھی پتہ نہیں ہوتا الحمدللہ کہ اس کی 4 رکعتیں پڑھ لی ہیں یا 3 پڑھی ہیں، پھر دیکھتے ہیں کہ یار اٹھ رہے ہیں تو ابھی 4th باقی ہے. ایمان سے کہو یہی حال ہے ہمارا، یعنی امام کے پیچھے 4 رکعت یاد نہیں ہوتی کہ ابھی 3 پڑھ چکے ہیں، 4th پہ امام اٹھے گا یا 4th ختم ہو گئی ہے، کیونکہ دماغ تو ہمارے وہی ہیں نا کہ بر زبان تسبیح ہو در دل گاؤ خر. جیسے کسی نے کہا تھا کہ زبان پہ تو ہوتا ہے ہمارا اللہ اللہ، اور دل میں ہوتا ہے یار میرے گدہ کا کیا بنا، اور
وہ کھوتے کا کیا بنا اور اس کا پتہ نہیں گھوڑے کو پانی کسی نے پلایا کہ نہیں پلایا, زبان سے سبحان اللہ عورت اگر دوسری عورتوں کے ساتھ نماز جماعت کرے کر سکتی ہے. اونٹ کے گوشت کھانے کے بعد امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کے نزدیک وضو ضروری ہے, اور احناف کے نزدیک یعنی وضو سے مراد لغوی وضو ہے کہ کلی کرے ہاتھ دھوئے تاکہ اس کا اثر نہ رہے. پہلا عمرہ کرنے کے بعد حج فرض ہو جاتا ہے, جب آنے کی طاقت ہو گئی تو حج فرض ہو گیا. میں نے اپنی بیٹی کا رشتہ کسی آدمی کو دیا, اس سے میں نے 10,000 ریال وصول کیا, اس کے بعد اس نے دوسری جگہ سے رشتہ لیا اور شادی کر لیا. اب مجھ سے واپس 10,000 مانگتا ہے, اس کو رقم دوں یا نہ دوں, میری بیٹی کا نکاح نہیں. اگر پہلا نکاح ہوا اس نے طلاق نہیں دی تو آپ دوسری جگہ تو نکاح کر ہی نہیں سکتے, بات ختم. اگر پہلے آدمی نے طلاق دے دی ہے, اگر وہ لڑکی اس کے گھر گئی تھی تو مہر لڑکی کی ہو گئی, اگر نہیں گئی تھی تو آدھی مہر دے گی آدھی واپس. کہتے ہیں جی ہندوستان میں سود لینا چاہیے. بھائی بعض علماء تو کہتی ہیں کہ چونکہ ہندو ہر وقت مسلمانوں کو قتل کر رہے ہیں تو لہذا وہ دارالحرب کے حکم میں ہے, اور دارالحرب میں جو ہے وہ سود شود ہوتا ہی نہیں. تو لیکن علماء نے اکثر تحقیق اسی میں ہے کہ وہاں بھی سود سے بچے, اس لیے کہ مسلمان وزیر ہیں, مسلمان ممبر ہیں, مسلمان ایم این اے ہیں, مسلمان ایم پی اے ہیں, مسلمانوں کے پاس ماشاءاللہ کاروبار ہے, تجارت ہے, مساجد ہیں, مدارس ہیں. بلکہ میں تو میرے معلومات میں تو پاکستان میں اتنے بڑے مدرسے نہیں ہیں جتنے ہندوستان میں ہیں, یعنی جو میں نے دیکھا ہے, اللہ جانے غلط بھی ہو سکتی ہے بات. میں خود گیا تھا تو میں نے ماشاءاللہ ایسے ایسے مدارس دیکھے, 3,000 طالب علم. وہ اپنا بھروچ میں کنتھاریا ہے, ماتلی والا ہے, اسی طرح ڈھابیل ہے, بڑے بڑے مدارس دیوبند, مزار سالمپور, ندوۃ العلماء, وہ تو اور بڑے ہوں گے. جو میں نے دیکھے ہیں اس میں بھی 2,000, 2,500, 3,000 طالب العلم. ہمارے یہاں تو ایسے مدرسے پورے ملک میں شاید 2 یا 3 ہیں. بہرحال سود سے بچو, موٹی بات یہ ہے. لڑکیوں کے نام فاطمہ, حنان ٹھیک ہے, شبانہ, یہ نام کوئی برا تو نہیں لیکن اسلامی کوئی نہیں, اسلام سے کوئی تعلق نہیں, یہ کوئی فلمی قسم کا نام ہے. میری بیوی جو ہے اپنی غیر محرم عورتوں, غیر محرم رشتہ داروں سے پردہ نہیں کرتی, میں نے بڑا سمجھایا ہے, مانتی نہیں ہے. آپ کی روٹی پکاتی ہے, باقی حقوق ادا کرتی ہے, صرف یہی بات نہیں مانتی. بند کر دیں ان رشتہ داروں, کہتے خبردار میرے گھر میں نہ آؤ, اس کے ماننے کا کیا تعلق ہے, یہ تو اسلام کا حکم ہے. نہیں مانتی, طلاق دے تو جان چھوٹے, پھر خود مانے گی. بھی تو کہتے ہو گے نا بڑی مہربانی سے کہ بیگم صاحب اگر مہربانی